ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر پار لگانا گئے زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا گئے زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا نسل کریموں کی لجپال جرانا گئے، ہے نسل کریموں کی لجپال جرانا گئے، یہ لجپال جرانا جیسا فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا کہ خود بھیک دے اور خود کہیں منگتا کا بھلا، وہ لجپال گھرانا یہ لجپال گھرانا رکھنا سرے میں شیر
سارے نصیرا سائل تو پرانا جیسا نصیرا